موت آئے گی کل نفس زہر کا طلب ہو پھر تمہیں میں قتل بھی طلب ہوگا تمہیں کفر بھی پلواؤں گا تمہیں خوشبو بھی لگاؤں گا تمہیں سرگو بھی لگاؤں گا اور تمہیں اٹھاؤں گا بھی سائی اللہ کے لئے بولیے گا ضرور تمہیں اٹھاؤں گا بھی ضرور اور لوگ اللہ اور لچکر بھی ہوگا دنیا بھی دیکھ رہی ہوگی میڈیا بھی دیکھ رہا ہوگا اور امیر پیچھے جا رہے ہوں گے محمد کا غریب امتی کی بیعت آگے جا رہی ہوگی یا محمد رسول اللہ نے تمام کیا ہے قبلہ صاحب ہی صاحب ہم نے غسل دے دی ہے ہم نے خوشبو لگا دی ہے میں بڑے حیران ہو کے پوچھنا چاہتا ہوں میرے پروردگار عالم آج میں فطرت سے میرا ایک سوال ہے اے میرے پروردگار عالم وہ جو باغا فاٹل کے پاس جہاں گزرے ادھر پاکستان کا جھنڈا ہے ادھر انڈیا کا جھنڈا ہے ادھر سے ادھر جائے تو انڈیا ہو جاتے ہیں ادھر سے آتے تو پاکستان ہو جاتا ہے یہی کچھ فرق ہے نا پاکستان کا جھنڈا ہے پاکستان کے جھنڈے کے اوپر لفظ اللہ رکھا ہوا ہے ان کے جھنڈے کے اوپر مورتی سرما مورتی کی مورت بنی ہوئی ہے ہم ادھر سے گئے ہیں اور مرد ہے وہ بھی انسان ہے میں جیب میں جو آیا میں وہاں پر رہ کر جو آیا ابھی دس دن پہلے جو آیا انسان وہ بھی ہے روٹی وہ بھی کھاتے ہیں سورج ان کو بھی آتا ہے گرمی ان کو بھی لگتی ہے سردی ان کو بھی لگتی ہے جاتے پھرتے وہ بھی ہے چلتے پھرتے وہ بھی ہے شادی کیا ان کی بھی ہے آتے جاتے وہ بھی ہے بال بچے ان کی بھی ہے چکول کالے ان کی بھی ہے